السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو، خواب میں پسینہ آنا، جسم سے پسینہ بہنا، پسینے میں کپڑے تر ہو جانا، یہ کیسا ہوتا ہے اور اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے، یہ ہم آپ کی خدمت میں آج بیان کر رہے ہیں۔ اور اس ویڈیو کو اگر آپ پورا دیکھیں گے تو اس کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ہم سے اپنے کسی بھی خواب کی تعبیر آپ کیسے جان سکتے ہیں، اس کا کیا طریقہ ہے۔ آج کا پہلا خواب ہے جسم سے پسینہ جاری ہونا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ خواب میں اس کے جسم سے پسینہ جاری ہو رہا ہے، بہہ رہا ہے، بہت زیادہ پسینہ آ رہا ہے، تو یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اس کی تعبیر یہ ہے کہ جتنا زیادہ پسینہ بہہ رہا ہے اور جتنا زیادہ پسینہ جاری ہو رہا ہے، اسی قدر اس کو مالی نقصان ہوگا، اتنا ہی زیادہ یا اتنی ہی مقدار میں اس کو مالی نقصان کا سامنا ہوگا۔ بہت زیادہ پسینہ خواب میں دیکھنا یہ اچھا نہیں ہوتا ہے۔ دوسرا خواب ہے کپڑے پسینے سے بھیگنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ پسینہ اتنا زیادہ آ رہا ہے کہ اس کے کپڑے پسینے سے بھیگ گئے ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اتنا ہی مال اپنے اہل و عیال پر یہ خرچ کرے گا خواب دیکھنے والا، جتنی مقدار میں اس کے کپڑے بھیگے ہوئے ہیں، اپنے گھر والوں پر اتنی ہی مقدار میں یا اتنی ہی رقم اور اتنا ہی پیسہ یہ خرچ کرے گا ان کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے، یہ اچھا خواب ہے۔ تیسرا خواب ہے پسینہ پینا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے پسینہ پی لیا ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر بھی اچھی ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنا مال کھائے گا، کسی کا نہیں کھائے گا ناجائز، بلکہ حلال طریقے پر جو اپنی رقم کھائی ہوئی ہے، وہ حلال طریقے پر اپنی رقم کمائی ہوئی ہے، اسی کو وہ استعمال کرے گا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اچھا خواب ہے۔ چوتھا خواب ہے سفید خوشبودار پسینہ دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں سفید خوشبودار پسینہ دیکھا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا حلال مال کھائے گا، حلال کمائی کھائے گا، اور اگر خواب دیکھنے والے نے بدبودار پسینہ دیکھا ہے تو پھر اس کی تعبیر اس کی الٹی ہے، یعنی یہ خواب دیکھنے والا ناجائز طریقے پر کمایا ہوا مال کھائے گا، ناجائز طریقے پر کمائے ہوئے مال کو استعمال کرے گا، پھر یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ پانچواں خواب ہے خواب میں پسینہ بہت دیکھنا کسی بیمار کا۔ کسی شخص کو نے دیکھا کہ وہ بیمار ہے اور اس کو بہت زیادہ پسینہ آ رہا ہے، پسینہ بہہ رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا جو بیمار ہے صحت اور تندرستی پائے گا، شفا پائے گا، اللہ کی جانب سے اس کو تندرستی سے نوازا جائے گا۔ تو دوستو، یہ ہم نے آج آپ حضرات کی خدمت میں پسینے سے متعلق پانچ اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ باقی آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو دوستوں سے شیئر کیجئے۔ اپنے اگر کسی بھی خواب کی تعبیر ہم سے آپ جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور خواب دیکھنے والے کے بارے میں ضروری انفارمیشن شیئر کرتے ہوئے اپنا خواب لکھیں، انشاءاللہ پھر ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ خواب دیکھنے والے کے بارے میں ہمیں یہ ضرور بتائیں، خواب کس نے دیکھا، مرد نے یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارے کی تو نیت نہیں تھی، خواب کس وقت دیکھا، رات میں یا دن میں، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے، یہ چند باتیں اگر ہم سے آپ شیئر کریں گے تو خواب کی صحیح تعبیر تک پہنچنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ انشاءاللہ پھر ہم آپ کے آنے والے فرائیڈے کمنٹ باکس کے ایپیسوڈ میں ضرور آپ کے خواب کی تعبیر بیان کریں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے اللہ تعالی ہم سب کو ایمان اور یقین اور زندگی کے سکون اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔